السلام علیکم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا۔ اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے، اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ دوستو، یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے، کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا، مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا۔ تو دوستو، ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے، اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ، جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا، اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا۔ اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی۔ دوستو، یہ تھی کچھ اہم معلومات۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تو دوستو، آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا۔ اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے، اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ دوستو، یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے، کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا، مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا۔ تو دوستو، ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے، اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ، جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا۔ اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی۔ دوستو، یہ تھی کچھ اہم معلومات۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تو دوستو، آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا۔ اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے، اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ دوستو، یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے، کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا، مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا۔ تو دوستو، ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے، اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ، جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا۔ اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی۔ دوستو، یہ تھی کچھ اہم معلومات۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تو دوستو، آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا۔ اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے، اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ دوستو، یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے، کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا، مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا۔ تو دوستو، ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے، اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ، جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا۔ اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی۔ دوستو، یہ تھی کچھ اہم معلومات۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تو دوستو، آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم دوستو،
आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि ड्रामा सीरियल अहद वफा का 25 एपिसोड क्यों नशर नहीं हुआ। अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक देखते रहिए और बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, ये बात तो शायद आप जानती ही है कि हर संडे के रात 8 बजे अहद वफा का एपिसोड नशर किया जा रहा है, क्योंकि 8 मार्च पर अहद वफा आने वाला ही था, मगर इसका एपिसोड नशर नहीं हुआ। तो दोस्तों, ड्रामा सीरियल अहद वफा अपने अख्तितम को पहुंचने वाला है और उनकी अब रह गई है 2 ही एपिसोड, जो कि आप 14 मार्च को एक साथ देख सकते हैं। और मेरे पास तुम हो की तरह ये ड्रामा सिनेमा पर लग जाएगा और मेरे पास तुम हो की तरह ये ड्रामा सिनेमा पर लग जाएगा। अगर आप चाहे तो इन्हें भी सिनेमा में देख सकते हैं। अगर आपको ये भी बता दे कि 14 मार्च से पहले अहद वफा का एपिसोड नशर नहीं की जाएगी। दोस्तों, ये थी कुछ अहम मालूमात। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपकी हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों, आपको एक बार फिर से बता दे अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि ड्रामा सीरियल अहद वफा का 25 एपिसोड क्यों नशर नहीं हुआ। अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक देखते रहिए और बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, ये बात तो शायद आप जानती ही है कि हर संडे के रात 8 बजे अहद वफा का एपिसोड नशर किया जा रहा है, क्योंकि 8 मार्च पर अहद वफा आने वाला ही था, मगर इसका एपिसोड नशर नहीं हुआ। तो दोस्तों, ड्रामा सीरियल अहद वफा अपने अख्तितम को पहुंचने वाला है और उनकी अब रह गई है 2 ही एपिसोड, जो कि आप 14 मार्च को एक साथ देख सकते हैं। और मेरे पास तुम हो की तरह ये ड्रामा सिनेमा पर लग जाएगा और मेरे पास तुम हो की तरह ये ड्रामा सिनेमा पर लग जाएगा। अगर आप चाहे तो इन्हें भी सिनेमा में देख सकते हैं। अगर आपको ये भी बता दे कि 14 मार्च से पहले अहद वफा का एपिसोड नशर नहीं की जाएगी। दोस्तों, ये थी कुछ अहम मालूमात। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपकी हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों, आपको एक बार फिर से बता दे अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले है कि ड्रामा सीरियल अहद वफा का 25 एपिसोड क्यों नशर नहीं हुआ। अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक देखते रहिए और बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, ये बात तो शायद आप जानती ही है कि हर संडे के रात 8 बजे अहद वफा का एपिसोड नशर किया जा रहा है, क्योंकि 8 मार्च पर अहद वफा आने वाला ही था, मगर इसका एपिसोड नशर नहीं हुआ। तो दोस्तों, ड्रामा सीरियल अहद वफा अपने अख्तितम को पहुँचने वाला है और उनकी अब रह गई है 2 ही एपिसोड, जो कि आप 14 मार्च को एक साथ देख सकते हैं। और मेरे पास तुम हो की तरह ये ड्रामा सिनेमा पर लग जाएगा और मेरे पास तुम हो की तरह ये ड्रामा सिनेमा पर लग जाएगा। अगर आप चाहे तो इन्हें भी सिनेमा में देख सकते हैं। अगर आपको ये भी बता दे कि 14 मार्च से पहले अहद वफा का एपिसोड नशर नहीं की जाएगी। दोस्तों, ये थी कुछ अहम मालूमात। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपकी हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों, आपको एक बार फिर से बता दे अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले है कि ड्रामा सीरियल अहद वफा का 25 एपिसोड क्यों नशर नहीं हुआ। अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक देखते रहिए और बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, ये बात तो शायद आप जानती ही है कि हर संडे के रात 8 बजे अहद वफा का एपिसोड नशर किया जा रहा है, क्योंकि 8 मार्च पर अहद वफा आने वाला ही था, मगर इसका एपिसोड नशर नहीं हुआ। तो दोस्तों, ड्रामा सीरियल अहद वफा अपने अख्तितम को पहुँचने वाला है और उनकी अब रह गई है 2 ही एपिसोड, जो कि आप 14 मार्च को एक साथ देख सकते हैं। और मेरे पास तुम हो की तरह ये ड्रामा सिनेमा पर लग जाएगा और मेरे पास तुम हो की तरह ये ड्रामा सिनेमा पर लग जाएगा। अगर आप चाहे तो इन्हें भी सिनेमा में देख सकते हैं। अगर आपको ये भी बता दे कि 14 मार्च से पहले अहद वफा का एपिसोड नशर नहीं की जाएगी। दोस्तों, ये थी कुछ अहम मालूमात। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपकी हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों, आपको एक बार फिर से बता दे अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले है
کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا۔ اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے، اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ دوستو، یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے، کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا، مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا۔ تو دوستو، ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے، اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ، جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا، اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا۔ اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی۔ دوستو، یہ تھی کچھ اہم معلومات۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تو دوستو، آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا۔ اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے، اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ دوستو، یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے، کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا، مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا۔ تو دوستو، ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے، اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ، جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا۔ اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی۔ دوستو، یہ تھی کچھ اہم معلومات۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تو دوستو، آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا۔ اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے، اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ دوستو، یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے، کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا، مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا۔ تو دوستو، ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے، اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ، جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا۔ اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی۔ دوستو، یہ تھی کچھ اہم معلومات۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تو دوستو، آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا۔ اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے، اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ دوستو، یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے، کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا، مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا۔ تو دوستو، ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے، اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ، جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا۔ اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی۔ دوستو، یہ تھی کچھ اہم معلومات۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تو دوستو، آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں
کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا۔ اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے، اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ دوستو، یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے، کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا، مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا۔ تو دوستو، ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے، اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ، جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا، اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا۔ اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی۔ دوستو، یہ تھی کچھ اہم معلومات۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تو دوستو، آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا۔ اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے، اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ دوستو، یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے، کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا، مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا۔ تو دوستو، ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے، اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ، جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا۔ اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی۔ دوستو، یہ تھی کچھ اہم معلومات۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تو دوستو، آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا۔ اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے، اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ دوستو، یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے، کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا، مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا۔ تو دوستو، ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے، اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ، جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا۔ اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی۔ دوستو، یہ تھی کچھ اہم معلومات۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تو دوستو، آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا۔ اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے، اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ دوستو، یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے، کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا، مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا۔ تو دوستو، ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے، اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ، جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا۔ اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی۔ دوستو، یہ تھی کچھ اہم معلومات۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تو دوستو، آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں
کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا. اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. دوستو یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے, کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا. تو دوستو ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے اور ان کی اب رہ گئی ہے دو ہی ایپیسوڈ جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں. اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی. دوستو یہ تھی کچھ اہم معلومات. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے. تو دوستو آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا. اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. دوستو یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے, کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا. تو دوستو ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے اور ان کی اب رہ گئی ہے دو ہی ایپیسوڈ جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں. اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی. دوستو یہ تھی کچھ اہم معلومات. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے. تو دوستو آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا. اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. دوستو یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے, کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا. تو دوستو ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے اور ان کی اب رہ گئی ہے دو ہی ایپیسوڈ جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں. اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی. دوستو یہ تھی کچھ اہم معلومات. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے. تو دوستو آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا. اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. دوستو یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے, کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا. تو دوستو ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے اور ان کی اب رہ گئی ہے دو ہی ایپیسوڈ جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں. اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی. دوستو یہ تھی کچھ اہم معلومات. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے. تو دوستو آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں
کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا۔ اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے، اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ دوستو، یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے، کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا، مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا۔ تو دوستو، ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے، اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ، جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا، اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا۔ اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی۔ دوستو، یہ تھی کچھ اہم معلومات۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تو دوستو، آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا۔ اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے، اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ دوستو، یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے، کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا، مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا۔ تو دوستو، ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے، اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ، جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا۔ اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی۔ دوستو، یہ تھی کچھ اہم معلومات۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تو دوستو، آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا۔ اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے، اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ دوستو، یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے، کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا، مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا۔ تو دوستو، ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے، اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ، جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا۔ اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی۔ دوستو، یہ تھی کچھ اہم معلومات۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تو دوستو، آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا۔ اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے، اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ دوستو، یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے، کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا، مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا۔ تو دوستو، ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے، اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ، جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا۔ اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی۔ دوستو، یہ تھی کچھ اہم معلومات۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تو دوستو، آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں
کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا. اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. دوستو یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے, کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا. تو دوستو ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں. اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی. دوستو یہ تھی کچھ اہم معلومات. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے. تو دوستو آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا. اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. دوستو یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے, کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا. تو دوستو ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں. اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی. دوستو یہ تھی کچھ اہم معلومات. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے. تو دوستو آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا. اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. دوستو یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے, کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا. تو دوستو ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں. اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی. دوستو یہ تھی کچھ اہم معلومات. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے. تو دوستو آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا. اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. دوستو یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے, کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا. تو دوستو ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں. اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی. دوستو یہ تھی کچھ اہم معلومات. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے. تو دوستو آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں
کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا۔ اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ دوستو یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے، کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا۔ تو دوستو ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی۔ دوستو یہ تھی کچھ اہم معلومات، امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تو دوستو آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے السلام علیکم۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ ڈرامہ سیریل عہد وفا کا 25 ایپیسوڈ کیوں نشر نہیں ہوا۔ اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ دوستو یہ بات تو شاید آپ جانتی ہی ہے کہ ہر سنڈے کے رات 8 بجے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر کیا جا رہا ہے، کیونکہ 8 مارچ پر عہد وفا آنے والا ہی تھا مگر اس کا ایپیسوڈ نشر نہیں ہوا۔ تو دوستو ڈرامہ سیریل عہد وفا اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے اور ان کی اب رہ گئی ہے 2 ہی ایپیسوڈ جو کہ آپ 14 مارچ کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ اور میرے پاس تم ہو کی طرح یہ ڈرامہ سنیما پر لگ جائے گا اگر آپ چاہے تو انہیں بھی سنیما میں دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ بھی بتا دے کہ 14 مارچ سے پہلے عہد وفا کا ایپیسوڈ نشر نہیں کی جائے گی۔ دوستو یہ تھی کچھ اہم معلومات، امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تو دوستو آپ کو ایک بار پھر سے بتا دے